اسلام میں داخل تھن اسلام میں داخل کرن جلا کن جے طرف خان بھی کا زبردستی کانے کئی ہوئی ماں پانجی رضا مندی سان اسلام میں داخل تھیاں تھو اشہدو اللہ الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله ما شاء الله تما جو نالو نذیر ہے۔